अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूँ कारी मुख्तार, आप सब का अपनी यूट्यूब चैनल में खैर मकदम करता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम तनवीन और नून साकिन के चौथे कायदे के बारे में बात करने वाले हैं और वो चौथा कायदा है इदगाम। सबसे पहले ये जानते हैं कि इदगाम की वर्ड मीनिंग क्या है, बट उससे पहले मैं ये अर्ज़ करूँगा कि टोटल जो लेटर्स हैं अरबिक में वो हैं 29। उन 29 के ऊपर जब हम हरकत डालते हैं यानी ज़बर, ज़ेर और पेश, तो वो रह जाते हैं फिर 28। क्यों? क्योंकि जो अलिफ होता है वो हमज़ा में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये 28 लेटर्स यूज़ होते हैं नून साकिन और तनवीन के बाद, यानी नून साकिन और तनवीन का ताल्लुक़ इन सारे हुरूफ का है। इसमें से जैसे पहले ही मैं अर्ज़ कर चुका हूँ, इससे पहले वीडियोज़ अगर आपने देखे होंगे कि हुरूफ हलक़ी हमने 6 पढ़े, यानी इजहार का कायदा। उसके बाद हमने पढ़ा इख्फ़ा का कायदा जिसमें 15 लेटर्स यूज़ हुए हैं। उसके बाद हमने पढ़ा इक़लाब का कायदा जो तनवीन और नून साकिन का तीसरा कायदा है जिसका ताल्लुक़ बा के साथ है। तनवीन और नून साकिन की जो 3 कवायद अभी तक हमने पढ़े हैं उनमें टोटल लेटर्स जो यूज़ हुए हैं वो हैं 22। अब रह जाते हैं 6, वो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि इदगाम की जो वर्ड मीनिंग है वो है मिलाना, दाखिल करना, शामिल करना। याद रखें, इदगाम की जो वर्ड मीनिंग है वो है मिलाना, दाखिल करना, शामिल करना। यहाँ तजवीद की लैंग्वेज में हम किसको कहेंगे, यानी तजवीद की ज़बान में किसको कहेंगे इदगाम, कि जब नून साकिन और तनवीन के बाद हुरूफ इदगाम आ जाएं, जब तनवीन और नून साकिन के बाद हुरूफ इदगाम आ जाएं तो वहाँ पर तनवीन और नून साकिन की जो आवाज़ है, जो साउंड है, उस साउंड को हुरूफ इदगाम में दाखिल करना होता है। तनवीन और नून साकिन की आवाज़ यानी 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश की आवाज़ और नून साकिन की आवाज़ को दाखिल करना है किन लेटर्स में? हुरूफ इदगाम में। अब ये हुरूफ इदगाम कितने हैं? ये हैं 6, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून, जिनका एक मजमुआ है, यानी जिनको एक वर्ड में जमा किया गया है वो है यरमलून। अब इनको हुरूफ इदगाम भी कहते हैं और इन्हें हुरूफ यरमलून भी कहा जाता है। याद रखें कि तनवीन और नून साकिन का जो ये चौथा कायदा है यानी इदगाम, इसकी 2 किस्में हैं। एक वो इदगाम जहाँ पर तनवीन और नून साकिन की जो साउंड है, जो आवाज़ है, वो पूरी की पूरी 100% दाखिल हो जाए हुरूफ इदगाम में से कुछ लेटर्स में। और एक वो इदगाम है जहाँ पर तनवीन और नून साकिन की आवाज़ पूरी की पूरी दाखिल नहीं होती है, यानी वो आवाज़ बाहर भी निकलती है, हमें तनवीन और नून साकिन की आवाज़ महसूस भी होती है। अब जहाँ पर तनवीन और नून साकिन की आवाज़ 100% दाखिल होती है उसे कहा जाता है इदगाम ताम या इदगाम बिला गुन्ना। तो आज हम सिर्फ इदगाम ताम को समझते हैं कि इदगाम ताम किसे कहा जाता है। हम नूरानी कायदे की एग्जाम्पल्स इसमें लेंगे। तो जब तनवीन और नून साकिन के बाद हुरूफ इदगाम में से लाम या रा आ जाए तो वहां पर इदगाम ताम होगा, जिससे इदगाम बिला गुन्ना भी कहा जाता है, जहां पर नून साकिन और तनवीन की आवाज़ पूरी की पूरी दाखिल हो जाती है लाम और रा में। चलिए अब मिसालों की बात करते हैं, मिसालों से बात समझ में आ जाती है। इस पेज को आप देख लीजिए। इस पेज में लाम और रा दोनों की मिसालें दी हुई हैं। सबसे पहले मैं हिज्जे पढ़ता हूँ और हिज्जे के साथ साथ मैं बताता रहूंगा कि कहाँ कहाँ पर इदगाम ताम यानी इदगाम बिला गुन्ना होगा। अब देख लीजिए, पहली मिसाल है, ये जो 4 मिसालें आप देख रहे हैं, ये चारों मिसालें रा की मिसालें हैं, जहां पर तनवीन या नून साकिन के बाद रा आ रहा है।
اب دیکھ لیجئے، میم پیش مو، حامیم زبر حم، محم میم زبر م، محم، دال را دو پیش در، دال را دو پیش در، محمدر، را زبر را، سین وا پیش سو، رسو، لام لام پیش لل، محمدر رسول، پھر لام کھڑا زبر لا حاضر ہی، محمدر رسول اللہ، محمدر رسول اللہ۔ اب دیکھیے یہاں پر محمدر میں اصل میں ہے محمدن، محمدن۔ اب محسوس کیجئے کہ ناک میں آواز جا رہی ہے تنوین کی، محمدن دن دن، لیکن جب ہم ادغام کرتے ہیں تو اس نون کی جو ساؤنڈ آپ کو سنائی دے رہی ہے وہ ساؤنڈ کس میں چلی جاتی ہے؟ را میں۔ تو ہم پڑھتے ہیں محمدر، مطلب تنوین کی جو آواز ہے، جو نون کی آواز تنوین کے اندر ہوتی ہے، وہ ساری کی ساری داخل ہو گئی را کے اندر۔ اسی کو کہا جاتا ہے ادغام تام، یعنی پورا کا پورا نون داخل ہوا، پوری کی پوری تنوین کی ساؤنڈ داخل ہو گئی را میں، اسی لیے ہم اس کو ادغام بلا غنہ بھی کہتے ہیں، اس میں غنہ نہیں ہوتا ہے۔ تو پڑھیں گے کیسے؟ محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ۔ اب دوسری مثال لے لیجئے، میم نون زیر من ہے، میم نون زیر من، لیکن ہم پڑھیں گے میم نون را زیر مر، میم نون را زیر مر۔ نون کا ہم نے نون ساکن کا ادغام کیا، اس کو ہم نے مکس کیا، اس کو ہم نے انکارپوریٹ کیا، شامل کیا، داخل کیا کس میں؟ را میں۔ را با زبر رب، با زیر بی، کاف زبر کا، من ربک، من ربک، من ربک۔ ایک اور مثال ہے، را زبر را، حمزہ وا پیش او، راؤ، فارا دو پیش فر، رؤوفر، رؤوفر، را زبر را، حایا زر حی، میم دو پیش من، رؤوفر رحیم، عین یا زر عی، شین زبر ش، عیش، تا را دو زیر تر، تارا دو زیر تر۔ الگ پڑھیں گے تو پھر کیا ہے؟ تا دو زیر تن، پھر عیشتن بنے گا، عیشتن، لیکن ہم نے پڑھا عیشتر، تر، نون کی آواز را میں داخل ہو گئی، تنوین کی آواز، تو عیشتر، را الف زبر را، ضاد زیر ض، را ض، یا زبر یا، تا دو زیر تن، عیشتر راضیتن، عیشت راضیت۔ تو را کی جو مثال ہیں ان کو میں ایک بار روانی پڑھتا ہوں، محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ، من ربک، من ربک، رؤوف رحیم، رؤوف رحیم، عیشت راضیت، عیشت راضیت۔ تو یہ تھی ادغام تام کی را کی مثالیں۔ اب ادغام تام کی ہم لام کی مثالیں لے لیتے ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں، میم نون لام زیر مل، میم نون لام زیر مل، لام زبر لا، مل، دال نون پیش دن، ہا پیش ہو، ملدن ہو۔ اگر آپ کے ذہن میں یہ سوال اٹھتا ہے کہ ہم کیوں نہیں پڑھیں گے ملدن، ملدن، تو مقصد تو نہیں ہے نا، وہ مقصد حاصل نہیں ہوگا جو مقصد ہے ادغام کا کہ آسانی ہو پڑھنے کے، تو اس لیے پڑھیں گے ملدن ہو۔ کاف لام پیش کل، لام لام دو پیش لل، کل کل، لام دو پیش لن، لیکن پڑھیں گے کیا؟ لام لام دو پیش لل، تو لن کے بدلے لل ہو جائے گا، جہاں نون کی آواز 100% مکس ہو جائے گی لام کے ساتھ، ناک میں بالکل بھنک بھی نہیں لگتی ہے آواز کی۔ کل، لام زبر لا، ہا الٹا پیش ہو، کل لہ۔ اگلی جو مثال ہے وہ سورہ اخلاص میں پڑھتے ہیں وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ۔
تو یا زبر یا، کاف نون لام پیش کل، یکل یکل، لام زبر لا، ہا الٹا پیش ہو، یکل لہو۔ چھوٹے بچوں کو میں بالکل آسان طریقے سے سمجھاتا ہوں کہ جب تشدید اور جزم والا حرف ایک ہی جگہ جمع ہو جاتے ہیں تو وہاں پر تشدید والے حرف کو پڑھنا چاہیے۔ یہ بات بالکل ایزیلی ان کے ذہن میں بس جاتی ہے۔ را زا زر رز، قاف لام دو زبر قل، رز قل، لام زبر لا، رز قل لا، کاف میم پیش کم، رز قل لکم، رز قل لکم، حمزہ فا پیش اف، ہا لام دو زیر فل، افل افل، فن افن، اگر پڑھیں گے افن ناک میں آواز جاری، افن، کیونکہ تنوین کے بعد حروف ادغام کے 6 لیٹرز میں سے ادغام تام والے 2 لیٹرز جو ہے لام اور را، ان میں سے لام ہے تو ہم پڑھیں گے افل، لام زبر لا، کاف میم پیش کم، افل لکم، افل لکم، میم نون لام زیر مل، لام زبر لا، مل، با زبر با، مل با، نون دو زیر نن، مل بنن، مل بنن۔ اب اس کو روانی پڑھتے ہیں، مل دنہ، مل دنہ، کل لہو، کل لہو، یا کل لہو، رزق لکم، رزق لکم، افل لکم، افل لکم، من لبن۔ تو آج ہمارا ادغام تام کمپلیٹ ہوا۔ انشاءاللہ اگلے آنے والے درس میں ہم ادغام ناقص کی بات کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔